बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयशा इस्लामिक हिस्ट्री की प्यारी बहनों और भाइयों, अस्सलामु अलैकुम। आज के इस वीडियो में आपके साथ 14 मुहर्रमुल हराम और बुध के दिन का एक खास वजीफा, एक खास अमल जिक्र करूंगी। और ये वजीफा बिलखसूस आपने सूरत अल कौसर पर ये मुनहसर है। इन्ना अतैना कल कौसर, इन्ना अतैना कल कौसर पढ़ने के आपको बहुत से फायदे होंगे। जो कोई इस सूरत मुबारक को पढ़ेगा तो अल्लाह की जात उसे एक ही दिन में करोड़ों अता कर देगा। जो उसे पूरा साल न मिल सका वो आज के दिन, बुध के दिन मिलेगा। हर कोई पूछेगा कि आप करोड़ों के मालिक कैसे बन गए। तो मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, आज के दिन का बहुत ही बाबरकत और ताकत वाला वजीफा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। 14 मुहर्रमुल हराम बुध वाले दिन का ये वजीफा है। जो भी पढ़ लेगा दुआएं देगा। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, बड़ी तवज्जो से इस वीडियो को आपने सुनना है कि 14 मुहर्रमुल हराम वाले दिन आप तमाम लोग जो खास और इतना मुजरिब ये वजीफा है, ये एक बहुत ही पुरानी किताब से लिया हुआ खास वजीफा है जो कि सूरत अल कौसर पर मुनहसर है। जो भाई या बहन चलते फिरते पढ़ लेगा पूरी जिंदगी दौलत में खेलता रहेगा। मेरी प्यारी बहनों, मेरे प्यारे भाइयों, याद रखना ये खास वजीफा आपने 14 मुहर्रम और बुध के दिन का बड़ा ही बरकत वाला है। मेरी बहनों, ये वजीफा आप तमाम लोग इस 14 मुहर्रम को चलते फिरते अपनी तमाम परेशानियों को खत्म करने के लिए, दौलत को फौरी तौर पर हासिल करने के लिए ये वजीफा लाजमी पढ़ लेना। सारी जिंदगी जो आपको ना मिल सका, इंशाअल्लाह आज के दिन ये वजीफा पढ़ के देख लेना। 1 करोड़ क्या 10 करोड़ भी अल्लाह पाक आपको अता करेंगे। मेरी बहनों, आप तमाम लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक देखिएगा। और छोटी सी ये वीडियो है, आप लोगों को ये अमल बिल्कुल आसानी से समझाया जाएगा और बिल्कुल आसान सा 1 से 2 मिनट का ये वजीफा है कि आपने 14 मुहर्रमुल हराम को चलते फिरते ये अमल कर लेना है। मेरी बहनों, मेरे भाइयों, सारी जिंदगी अगर आपको पैसा नहीं मिला, दौलत नहीं मिली, नसीब के दरवाजे बंद हो गए हैं, किस्मत आपकी बंद है, तो नाजरीन, मेरी बहनों, ये भाइयों, ये खास वजीफा जिस किसी ने 14 मुहर्रम को पढ़ लिया, इसकी किस्मत ऐसी चमकी, इसके नसीब ऐसे बदले, इसको जिंदगी में कभी किसी के आगे हाथ फैलाने की जरूरत ना पड़ी। मेरी इस्लामी बहनों, आप तमाम लोग जब भी 14 मुहर्रम को ये वजीफा पढ़ने लगो तो एक बात का आप लोगों ने अच्छी तरह से ध्यान रखना है कि इस दौरान आप लोग किसी से बातचीत ना करें। मेरी बहनों, 1-2 मिनट आप लोग तो निकाल सकते हैं। तो 14 मुहर्रम बुध वाले दिन जिस जगह पर मौजूद हो, आसानी से ये वजीफा आप लोग पढ़ सकते हो। और बिल्कुल जो है वो दिल में किसी किस्म का वसवसा ना रखिएगा, क्योंकि मेरी बहनों, ये वजीफा एक हमारे भाई ने पिछले साल 14 मुहर्रम को उसने किया, जो कि उसे बतलाया गया। तो उसकी परेशानियों को देखकर, इसके रिज़्क के मसाइल को देखकर आज इसके पास अल्लाह ताला ने हर चीज इसको दे दी। जो इसने मांगा इससे कहीं ज्यादा इसके पास मौजूद है। मेरी बहनों, मेरा अपना ये जाती तजुर्बा है कि मैंने ये वजीफा खुद अपनी मुश्किल के दिनों में पढ़ा, और इतना मुजरिब और इतना आसान वजीफा कि जो भी शख्स 14 मुहर्रमुल हराम को चलते फिरते ये वजीफा जिस तरतीब से बताने जा रही हूँ अगर पढ़ लेगा, दिल में वसवसे नहीं रखेगा, अल्लाह पाक की जात पर यकीन रखते हुए ये वजीफा पढ़ लेगा, तो मेरा यकीन मानो पैसे में पूरी जिंदगी खेलता रहेगा। पैसा इसके पास रखने की जगह नहीं होगी, पैसे रखने की जगह कम पड़ जाएगी। तो मेरी बहनों, 14 मुहर्रम को वैसे तो अमूमन जो लोग काम काज में मसरूफ हो गए, यानी बुध वाले दिन मर्द हजरात जो हैं वो घर में मौजूद हों तो घर के अंदर, वरना अगर घर से बाहर हैं या घर में इन्हें वक्त नहीं मिल पा रहा तो ये घर के बाहर भी वजीफा कर सकते हैं। लेकिन आपने 14 मुहर्रम बुध के दिन ये वजीफा जरूर करना है। मेरी इस्लामी बहनों, जो भी आपकी बड़ी से बड़ी हाजत हो उसकी नियत करके ये वजीफा आपने 14 मुहर्रम को लाजमी पढ़ना है। मेरी बहनों और भाइयों, आप लोग हमेशा एक शिकायत करते हो कि हम जो भी वजीफा पढ़ते हैं वो असर नहीं रखता, हमें इसका कोई फायदा नहीं मिलता। तो मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, एक दिन में आप लोग अगर बहुत सारे वज़ाइफ एक साथ पढ़ना शुरू कर देंगे, आप लोगों को एक
حاجت کے لیے ایک دن میں ایک سے زیادہ وظائف نہیں پڑھنے چاہیے. یعنی اگر آپ نے سورۃ الکوثر کا یہ وظیفہ شروع کیا تو آپ پورا دن سورۃ الکوثر کا وظیفہ کریں. اگر آپ نے کوئی اور وظیفہ شروع کیا تو آپ کوئی اور وظیفہ پڑھتے رہیں. سارے ہی وظائف ایک ہی دن میں آپ پڑھ لیتے ہیں تو اس طرح ہرگز نہ کیا کریں. ایک دن میں کسی بھی ایک حاجت کے لیے یہ وظیفہ ضرور کیا کریں. میری بہنوں اور بھائیوں، اب آپ کو وظیفہ بتانے لگی ہوں. جب بھی وظیفہ پڑھنے کے لیے بیٹھیں 14 محرم الحرام والے دن چلتے پھرتے یا تو گھر میں موجود ہیں جو میری بہنیں، میری مائیں، میرے بزرگ، وہ یہ وظیفہ گھر میں لازمی پڑھ لیں. گھر میں بیٹھ کر پڑھ لیں یا باہر چلتے پھرتے اپنا کوئی بھی کام کرتے یہ عمل کر لیں. تو اس کے لیے آپ نے سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھ لیجئے، کیونکہ ایک مرتبہ بسم اللہ پڑھ لینا ہے. جیسے ہی بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ نے پڑھ لینی ہے تو اس کے فوراً بعد آپ نے ہاتھوں کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر استغفر اللہ 3 مرتبہ پڑھنا ہے. میری بہنوں، صرف 3 مرتبہ استغفر اللہ پڑھ لینا بہت ہی آسان عمل ہے. وظائف آپ کو بہت آسان بتائے جاتے ہیں. جب آپ نے استغفر اللہ کو 3 مرتبہ پڑھ لینا ہے تو استغفر اللہ پڑھنے کے بعد آپ نے سورۃ الکوثر کا یہ خاص عمل کرنا ہے. سورۃ الکوثر کا یہ عمل کرنے کا طریقہ کار کیا ہے، اسے کس ترتیب سے آپ نے پڑھنا ہے، یہ اب آپ کے ساتھ ذکر کرنے لگی ہوں. تو نہایت ہی غور و فکر سے ملاحظہ فرما لیں. میری بہنوں، میں آپ کے لیے بہت ہی آسان وظائف لے کر آتی ہوں تاکہ آپ کا وقت ضائع نہ ہو، کیونکہ آپ کا وقت بھی بہت قیمتی ہے. تو میری بہنوں، آپ نے 3 مرتبہ استغفر اللہ کہنے کے بعد گھر میں بیٹھ کر یا چلتے پھرتے ہاتھ کی انگلیوں پر آپ نے 1 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، 3 مرتبہ آپ نے استغفر اللہ، اور اس کے بعد جو آپ کو وظیفہ بتانے جا رہی ہوں سورۃ الکوثر کا، اسے پڑھ لینا ہے. اب آپ نے سورۃ الکوثر کو کتنی مرتبہ پڑھنا ہے اور کس ترتیب سے پڑھنا ہے، نہایت ہی غور و فکر سے ملاحظہ فرما لیں. میری بہنوں، آپ چاہیں تو تسبیح پکڑ لیں یا ہاتھ کی انگلیوں پر سورۃ الکوثر کو 7 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آخر میں 3 مرتبہ اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد. اور میری بہنوں، آپ نے یہ سیدھے ہاتھ کی انگلی پر ان قرآنی کلمات کو پڑھنا ہے. اور جب یہ وظیفہ، یہ عمل شروع کرنا ہے تو آپ نے اول میں آخر میں درود ابراہیم کو پڑھنا ہے. میری بہنوں اور بھائیوں، اگر آپ تسبیح کے دانوں پر پڑھتے ہیں یا آپ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھتے ہیں، نہایت ہی اس عمل کو کرنے کا طریقہ کار غور و فکر سے ملاحظہ فرما لیں کہ آپ نے 1 مرتبہ بسم اللہ، 3 مرتبہ استغفر اللہ، 7 مرتبہ سورۃ الکوثر، 3 مرتبہ اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد، آخر میں آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیم. یعنی یہ عمل کرنے کے اول آخر آپ نے درود ابراہیم کو ضرور پڑھنا ہے. میری بہنوں، آپ چاہیں تو یہ عمل چلتے پھرتے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، چاہیں تو آپ یہ عمل تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، لیکن آپ نے 14 محرم الحرام اور بدھ کے دن اپنے مقاصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس عمل کو، اس وظیفے کو کرنا ہے. اس عمل کی برکت سے آپ کی جو بھی حاجت ہے، جو بھی آپ کی مراد ہے، جو بھی آپ کی نیت ہے، ذاتی گھر کی ہے، قرض اتارنے کی ہے، مال میں اضافے کی ہے، جو بھی جائز مراد ہے، اس عمل کی برکت سے آپ کی وہ حاجتیں ضرور پوری ہوں گی. تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، یہ بڑا ہی آسان اور بابرکت عمل ہے. اس عمل کو آپ نے 14 محرم اور بدھ کے دن ضرور کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اللہ کی ذات سے گڑ گڑا کر، رو رو کر اپنی مشکلات کے لیے، پریشانیوں کے لیے، اپنے مسائل کے لیے، ہوا و رزق کے حوالے سے ہو، تنگ دستی کے حوالے سے ہوں، اولاد کی نافرمانی کے حوالے سے ہوں، یا کوئی بھی مسئلہ ہو، کوئی بھی مقصد ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ضرور ٹھیک فرما دے گی. میری بہنوں، اللہ کی ذات سے کثرت سے اپنے گناہوں پر ندام ہوں، شرمندہ ہوں، توبہ کریں، نماز پڑھیں اور ان اعمال کو کریں، اور ایک دن میں صرف اور صرف ایک ہی وظیفہ کریں تاکہ آپ کو اس وظیفے کا فائدہ بھی ہو سکے. تو میری بہنوں اور بھائیوں، آج میں نے آپ کے ساتھ 14 محرم الحرام کے دن یعنی کہ بدھ والے دن ایک خاص وظیفہ ذکر کیا، جس کی برکت سے اللہ کی ذات آپ کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ الہی میں ضرور قبول فرمائے گا. تو اس عمل کو آپ چاہیں تو جمعرات اور جمعہ کے دن بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ ان قرآنی کلمات کی بڑی طاقتیں اور بڑی ہی تاثیر ہے. تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں. جزاک اللہ.